کیا کھانا ہے یار؟ ہیلو ہاں عاقب کیسا ہے؟ اچھا یار آج رات نا آپ سب نے میری طرف آنا ہے, ڈنر ہے ٹھیک ہے؟ ہاں ہاں میں دے رہا ہوں یار, بائٹ بھی دے رہا ہے. چلو اوکے ہو گیا. ہاں یار بتاؤ جلدی جلدی بتاؤ کیا کھانا ہے یار؟ یار میرے لیے کوئی ایسا کر, آلو والی بریانی کر دے. آلو والی میرے لیے فرنی کر رہے ہیں. فرنی چل دو. بتا میرے لیے چاہ. یار چاہ دے ہو جائے گی, کچھ اور دس یار. بس چاہ. چل ٹھیک ہے میں پھر لے کے. بیٹا آج تیرے منگنی کا دن ہے نا. جی ابا جی. آج چاہ کا رول آنا پائی ٹھیک ہے؟ جو آوے بسم اللہ کر کے. سمجھدار ہے گا تو. بیٹا لو نا کچھ نمکو چپس بریانی وغیرہ کچھ تو لو بیٹا. بیٹا کچھ اور چاہیے تو بتاؤ میں منگوا دیتا ہوں. کیا کچھ اور چیز ڈھونڈ رہے ہو تو مجھے بتاؤ میں منگوا دیتا ہوں آپ کو. انکل جی جو تسی کہہ رہے ہو تو منگا دیو. وہ تو کی چاہ. آپ کے دوست کے آخری سانس چل رہے ہیں, اگر ان کی کوئی آخری خواہش یہ کہتے ہیں تو وہ پوری کر دیں آپ ان کی. بدر کوئی غلطی ہو گئی ہوئے تو معاف کر دیں میرے. تیری کوئی آخری خواہش جدید تو کہ آخری اچھا ہوئے ملو دس یار. تیرا بیرا تیرا پورا کرے گا یار. تو دس کی آخری خواہش ہے تیری؟ بس بس جا جا. غلطیاں ہو گئیں یار, جی ہو سکے سانو معاف کر دیں یار. جی ہلے بھی تینوں کوئی شاید ہی کمی ہوئے, تینوں شاید چاہیے ہوئے تو سانو دس دیں کسی بھی طریقے نے یار, اسی پوری کر سکیں یار. بس بس جا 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 جا. لے وشیدے پر بندے دے پتو بڑا کچھ دودھ بھی پی لیا کرو.